इस इंडोनेशी ने मुझे बताया कि गुलाम नबी इसी गोरीला ऑपरेशन में शरीक होने के लिए गया है। उसे एक पार्टी दी जाएगी और इस पार्टी का एक ख़ास मिशन है जो इसने गुलाम नबी की कमांड में पूरा करना है। इस शख्स ने मुस्कुराते हुए मुझे बताया कि मैं इसे अपनी बटालियन का जो ऑपरेशन ऑर्डर दे चला हूँ, ये गुज़श्ता शाम उसके पास पहुँच चुका है। मैंने पूछा ये उसके पास किस तरह पहुँचा? उसने बताया कि तुम्हारे ब्रिगेड हेडक्वार्टर से इसकी नकल हमारे गोरीला हेडक्वार्टर में पहुँच गई थी। यह सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई कि इंडियन आर्मी के मुसलमान बहुत बड़ा काम कर रहे हैं और ये काम अल्लाह की राह में किया जा रहा था। मैंने उससे पूछा कि वो इस ऑपरेशन ऑर्डर के पेश नज़र अपना प्लान मुलतवी कर देंगे। नहीं, उसने जवाब दिया, हमारा प्लान मुलतवी नहीं होगा बल्कि इसकी सूरत बदल दी गई है। चूँकि पहले इतला मिल गई है कि एक बटालियन आ रही है, तो अब प्लान ये बन गया है कि पेशतर इसके कि ये बटालियन हमारी गोरीलों को घेरे में ले, गोरीले बटालियन को घात में ले लेंगे। हो सकता है मेरे फौजी भाई जो मेरी बात पढ़ रहे हों कहेंगे कि ये शख्स बड़ा ही गैर जिम्मेदार था जिसने गोरीलों का प्लान बता दिया, लेकिन मुझ पर इन लोगों को मुकम्मल एतमाद था। मैं इन्हें इतनी गहरी राज की बात बता रहा था कि वो मुझसे कुछ भी नहीं छुपा रहे थे। 3 दिन गुजर गए और हमारी पूरी बटालियन इस ऑपरेशन ऑर्डर के मुताबिक बताए हुए एरिया की तरफ चल पड़ी। मैं भी साथ था। बटालियन को एक ख़ास जगह पहुंचना था और वहां से कंपनियों को ऑपरेशन ऑर्डर के मुताबिक मुख्तलिफ अतराफ रवाना करना था। जगह दूर थी और कोई पक्की सड़क नहीं थी, इसलिए बटालियन पैदल जा रही थी। उस मुकाम तक पहुंचते शाम हो गई। रात वहीं गुजारनी थी। हमारे कमांडिंग ऑफिसर ने तमाम कंपनी कमांडरों को बुलाकर ब्रीफिंग दी और इन्हें अच्छी तरह समझा दिया कि इन केसी में क्या क्या काम है। इसके बाद वहीं बगैर खेमों के कैंप कर लिया गया। हम दिन भर पैदल चलते रहे थे। रास्ते में 4 जगहों पर 15-15 मिनट के लिए रुके थे। थकन इतनी ज़्यादा कि टांगें दुख रही थी। हमने ज़मीन पर कंबल डाले और लेटे और सो गए। रात के 10 बजने वाले थे कि अचानक बटालियन पर हर तरफ से फायर खुल गया। बटालियन में हड़बोंग बपा हो गई और सब आड़ और पोजीशनें ढूंढने लगे। मुर्देका के नारे सुनाई दे रहे थे। इंडोनेशी मुसलमान मुर्देका का नारा लगाया करते थे तो साफ पता चलता था कि ये इंडोनेशी हैं। इनका लहजा अपना और आवाज़ मुख्तलिफ होती, लेकिन उस दिन हमारी बटालियन पर फायर आया तो मुर्देका में एक आवाज़ बड़ी बुलंद, दबंग और गरजदार थी। ये किसी इंडोनेशी की आवाज़ नहीं थी, यह आवाज़ गुलाम नबी की थी। लेकिन गुलाम नबी इस ऑपरेशन में शदीद ज़ख्मी हो गया। बात आगे चलाने से पहले एक वजाहत पेश करना चाहता हूँ। मैं पहले ये बात बताता आया हूँ कि उस वक़्त इंडोनेशिया का वजूद नहीं था। असल बात यह है कि इंडोनेशिया के लोग उस मुल्क के लिए जिसके लिए वो जंग आज़ादी लड़ रहे हैं इंडोनेशियाई कहते थे और उन्होंने इस मुल्क में बाकायदा हुकूमत भी कायम कर रखी थी। मैं पहले बता चुका हूँ कि ये हुकूमत बाकायदा तौर पर चल रही थी और गोरीला जंग भी एक बाकायदा हेडक्वार्टर के तहत प्लान और स्कीमों के मुताबिक लड़ी जा रही थी। ये जो मैं कहता आया हूँ कि इंडोनेशिया उस वक़्त कोई मुल्क न था, इससे मेरा मतलब ये था कि इंडोनेशिया को बहैसियत एक आज़ाद मुल्क अक़वाम मुत्तहिदा ने तस्लीम किया था। ना अंग्रेज़ों ने, ना अमरीकियों ने और ना ही विलनेज़रियों ने। अब मैं आपको इस मैदान जंग में लिए चलता हूँ जहाँ इंडोनेशी गोरीलों ने हमारी बटालियन पर उस वक़्त शब खून मारा था, जब बटालियन दिन भर पैदल चलते चलते थक कर गहरी नींद सोई हुई थी। अगले रोज़ बटालियन ने उस मुकाम पर पहुँचना था जो ऑपरेशन ऑर्डर में बताया गया था। ये तो एक पड़ाव पहले ही हम पर हमला हो गया था। खैमे नहीं थे, खैमों की ज़रूरत नहीं थी। 2 दिनों के ऑपरेशन के बाद वापस अपने कैंप में आ जाना था। रात चांदनी थी, लेकिन दरख्त इतने ज़्यादा थे कि चांदनी हमारे किसी काम नहीं आ सकती थी। इर्द गिर्द टेकरियाँ थीं और यह सब टेकरियाँ सरसब्ज थीं और इन पर भी दरख्त थे। सारी बटालियन के सो जाने का मतलब ये नहीं था कि सभी बेखबर सोए हुए थे। कैंप की हिफाजत के लिए इर्द गिर्द ज़रा दूर दूर कई टेकरियों पर पोस्टें बना दी गई थी। पोस्टों का मतलब ये था कि वहाँ एक एक सेक्शन यानी 8-8, 9-9 या इससे 2-4 ज़्यादा जवान मोर्चा बंद हो गए थे। हर पोस्ट में एक संतरी बेदार था। कैंप के अंदर हर कंपनी का एक संतरी 3-3 घंटे घूम फिर कर ड्यूटी देता था। राइफलें, स्टीन गन्ने, मशीन गन्ने हमें अपने पास रखने का हुक्म मिला था। हमला उस वक़्त हुआ कि हर तरफ बटालियन पर स्टीन गन्नों, टॉमी गन्नों और राइफलों का बेतहाशा फायर आने लगा। पूरी बटालियन जाग उठी। कैंप के इर्द गिर्द की तमाम पोस्टों में से रोशनी राउंड फायर होने लगे, जिन्होंने रात को दिन बना डाला। उसके साथ ही हर पोस्ट में से मशीन गन्ने और राइफलें अंधाधुंध जवाबी फायर करने लगीं। फौजी ट्रेनिंग के मुताबिक तमाम पलटन उठकर कैंप के इर्द गिर्द मोर्चा बंद हो गई। कमांडिंग ऑफिसर और कंपनी कमांडर वगैरह फ़ौरन आ गए और चिल्ला चिल्ला कर हुक्म और हिदायत देने लगे। बटालियन के पास इस कदर ज़्यादा एमुनेशन था जिसके ख़त्म होने का इम्कान नहीं था, इसलिए फ़ौजी यूँ फायर कर रहे थे जैसे पानी का छिड़काव किया जाता है। ये तो पता ही नहीं चलता था
کہ دشمن کہاں ہے، ویسے بھی رات کے وقت اسی طرح فائر کیا جاتا ہے۔ مشین گنیں دائیں بائیں پھیر پھیر کر مسلسل فائر کی جاتی ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ دشمن جہاں کہیں بھی ہو اس کی زد میں آ جاتا ہے۔ یہ تو ہم جانتے تھے کہ گوریلوں نے پہلا حملہ پوسٹوں پر کیا ہوگا، پھر کوئی بعید نہیں تھا کہ گوریلے بٹالین کی حدود کے اندر بھی آ گئے ہوں۔ انڈونیشی مسلمانوں کی جرت اور شجاعت کو ہم اچھی طرح جانتے تھے۔ میں یہ بھی جانتا تھا کہ بٹالین کے مسلمان سیدھا فائر نہیں کر رہے ہوں گے، بلکہ ہتھیاروں کی نالیاں ذرا اوپر کر کے امونیشن پھونک رہے ہوں گے۔ ہمیں یہ بھی معلوم تھا کہ یہ کسی باقاعدہ فوج کا حملہ نہیں، بلکہ یہ گوریلے ہیں جو زیادہ سے زیادہ نصف گھنٹہ ٹھہریں گے اور واپس چلے جائیں گے۔ ہوا بھی ایسے ہی، گوریلے بگولے کی طرح آئے اور گئے۔ ہم لوگ یہی کچھ کر سکتے تھے کہ اندھا دھند گولیاں چلائیں اور اپنی جانیں بچانے کے لیے آڑ میں رہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہماری بٹالین جو بھی جوابی کارروائی کر رہی تھی وہ بکھلاہٹ کا مظاہرہ تھا، اور بٹالین کے اندر نفسا نفسی کا عالم طاری ہو گیا۔ یہ تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ یہ جو قیامت کا منظر ہے اور فائر ہے، اس میں گوریلوں کا فائر کتنا ہے اور یہ ان کا فائر بند ہو چکا ہے یا نہیں۔ کمپنی کمانڈروں اور کمپنی صوبے داروں وغیرہ نے اپنی اپنی کمپنیوں کو اپنی کمانڈ میں لے لیا تھا۔ پھر جس طرح اچانک فائر شروع ہوا تھا اس طرح اچانک بند ہو گیا۔ غالباً 2 یا 3 کمپنیوں کو کیمپ سے دور بھیجا گیا کہ وہ گوریلوں کا تعاقب کریں اور ان میں سے جو زخمی ہیں انہیں اٹھا کر کیمپ میں لے آئیں۔ میں صرف آپ کو ایک کمپنی کی بات سناؤں گا۔ ایک کمپنی مسلمانوں کی کمپنی تھی۔ میں اس کمپنی کی کارگزاری صرف اس لیے سنانا چاہتا ہوں کہ پہلے میں بتا چکا ہوں کہ حوالدار غلام نبی جو گوریلوں میں جا ملا تھا زخمی ہو گیا تھا۔ میں نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ ہمیں کس طرح پتہ چلا کہ غلام نبی زخمی ہو گیا ہے اور پھر اس پر کیا بیتی۔ یہ تو میں پچھلے باب میں سنا چکا ہوں کہ غلام نبی انڈونیشی مسلمانوں کے پاس چلا گیا تھا اور وہاں اس نے بڑی اچھی پوزیشن حاصل کر لی تھی۔ وہ تجربہ کار حوالدار تھا، اور میں نے یہ بھی بتایا ہے کہ ہماری بٹالین جس آپریشن پر جا رہی تھی وہ گوریلوں کے اجتماع کے خلاف تھا اور گوریلوں نے کوئی بڑی زبردست کارروائی کرنی تھی، اور یہ بھی پتہ چل گیا تھا کہ ان کی اس کارروائی میں غلام نبی کی حیثیت ایک کمانڈر جیسی ہے۔ باقی رات جاگتے گزر گئی۔ ہمارے اسٹریچر بیریئر زخمیوں کو اٹھا کر ایک جگہ لاتے رہے۔ بٹالین کے ساتھ ایک ڈاکٹر بھی تھا جس کا عہدہ کیپٹن تھا، اور اس کے ساتھ اس کا عملہ بھی تھا۔ ابتدائی مرہم پٹی وغیرہ کا پورا انتظام تھا۔ یہ تو صرف میں جانتا تھا کہ گوریلوں نے ہماری بٹالین پر راستے میں ہی کیوں حملہ کر دیا ہے۔ ہماری بٹالین جس آپریشن آرڈر کے مطابق جا رہی تھی وہ آپریشن آرڈر انڈونیشی گوریلوں تک پہلے ہی پہنچ چکا تھا۔ میں بہت خوش تھا کہ گوریلوں کے خاص مقام پر ہم نے حملہ کرنا تھا، لیکن اس کی بجائے گوریلوں نے راستے ہی میں ہم پر حملہ کر دیا۔ مجھے توقع یہ تھی کہ ہم ہدف کے مقام تک پہنچ جائیں گے تو وہاں ہمیں کچھ بھی نہیں ملے گا اور رات کو ہم پر گوریلوں کا حملہ ہوگا، یعنی شکاری نے خود شکار ہونا تھا۔ لیکن انڈونیشی گوریلوں نے ہماری بٹالین کو ہدف کے مقام تک پہنچنے ہی نہ دیا۔ صبح ہوئی تو پتہ چلا کہ ہماری بٹالین کی 42 جوان مارے گئے ہیں اور 121 شدید زخمی ہوئے ہیں، اور معمولی زخموں والوں کی تعداد بھی کچھ کم نہ تھی۔ یہ بھی پتہ چلا کہ انڈونیشی گوریلوں کی صرف 4 لاشیں ملی ہیں اور زخمی ایک بھی نہیں ملا۔ وہ لوگ زخمی کو کسی حالت میں پیچھے چھوڑ کر نہیں جایا کرتے تھے۔ ایک زخمی کو اٹھانے پر وہ 2-2 3-3 آدمی قربان کر دیا کرتے تھے۔ ایک کمپنی کے جو 4-5 جوان مارے گئے تھے ان میں ایک لاش نائک نور عالم کی تھی۔ سپاہی محمد شفیع بھی ان کے ساتھ تھا لیکن وہ بچ گیا۔ سپاہی شفیع نے یہ عجیب بات سنائی کہ لانس نائک نور عالم بی کمپنی کے ایک نائک کی گولیوں سے مرا ہے۔ بی کمپنی ہندوؤں کی کمپنی تھی۔ اس کی ایک سیکشن بٹالین کیمپ سے ذرا دور ایک ٹیکری پر اپنی پوسٹ قائم کیے ہوئے تھی۔ اس میں 8 جوان تھے جن کا کمانڈر ایک نائک تھا۔ سپاہی شفیع نے یہ تو سب کو بتایا کہ لانس نائک نور عالم اس ہندو نائک کی مشین گن کی گولیوں سے مرا ہے، لیکن اصل بات جو بھی تھی وہ ہر کسی کو بتانے والی نہیں تھی۔ میں آپ کو وہ بات سنا دیتا ہوں، دراصل یہی بات سننے والی ہے۔ شفیع نے یہ بات مجھے اور حوالدار امیر خان کو الگ بٹھا کر سنائی تھی۔ اسے کسی طرح پتہ چل گیا تھا کہ ہمارا رابطہ انڈونیشی مسلمانوں کے ساتھ ہے۔ شفیع کی جذباتی حالت یہ تھی کہ وہ نور عالم کی موت پر روتا تھا اور آہیں بھرتا تھا۔ میں کہتا ہوں اتنا دکھ اپنے بھائی کی موت پر ہی ہو سکتا ہے۔ شفیع نے ہمیں رازداری کے لہجے میں یہ بات یوں سنائی کہ ان کی کمپنی کو حکم ملا کہ وہ فلاں طرف نکل جائے اور گوریلوں کو تلاش کرے۔ کمپنی جنگی ترتیب کے مطابق پھیلتی جا رہی تھی۔ علاقہ ٹکریوں اور چٹانوں والا تھا، اور جوں وہ آگے بڑھتے جا رہے تھے جنگل گھنا ہوتا جا رہا تھا۔ یوں محسوس ہوا کہ لانس نائک نور عالم اور سپاہی شفیع اپنی کمپنی سے کچھ الگ ہو گئے۔ یہ کوئی غلطی نہیں تھی، نہ یہ کوئی غیر فوجی کارروائی تھی۔ البتہ اتنا ضرور ہوا کہ ان دونوں کو محسوس ہی نہ ہوا کہ وہ کمپنی سے کچھ زیادہ ہی دور ہو گئے ہیں۔ دونوں کو معلوم تھا کہ انہیں ایک فوجی رسم پوری کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ کوئی گوریلا ان کے ہاتھ چڑھ جاتا۔
دونوں جا رہے تھے تو ایک گھنی جھاڑیوں کے پیچھے سے کسی کے کراہنے کی آوازیں سنائی دی۔ دونوں رک گئے۔ چاندنی اور زیادہ صاف ہو گئی تھی۔ چونکہ وہ جنگلاتی علاقہ تھا اس لیے چاندنی میدانی علاقوں کی نسبت زیادہ شفاف اور چمکدار ہوتی تھی۔ نور عالم کے پاس ٹین گن تھی اور شفیع کے پاس رائفل تھی۔ دونوں اپنے ہتھیاروں کی نالیاں جھاڑی کی طرف کر کے آہستہ آہستہ آگے بڑھے اور پوچھا کون ہے؟ کراہنے کی آوازوں کے ساتھ یہ آواز آئی، آگے آ جاؤ۔ آواز بڑی کمزور تھی اور لہجہ کراہنے والا تھا۔ یہ الفاظ اردو میں بولے گئے تھے اس لیے کوئی شک و شبہ نہیں تھا کہ یہ کوئی اپنا ہی آدمی ہے۔ دونوں اکٹھے ذرا تیز قدم اٹھاتے وہاں پہنچے تو دیکھا کہ ایک آدمی جس کی وردی انڈین آرمی والی نہیں تھی پیٹھ کے بل پڑا ہوا تھا اور اس کے ہاتھ میں ٹامی گن تھی جو اس نے ان دونوں پر تان کر رکھی ہوئی تھی، یعنی اس کی نالی ان دونوں کی طرف تھی۔ دونوں اپنے ہتھیار نیچے رکھ دو، اس آدمی نے کہا، میری انگلی ٹریگر میں ہے۔ تم حوالدار غلام نبی تو نہیں؟ لانس نائک نور عالم نے اس کے قریب گھٹنوں کے بل ہو کر کہا۔ نور عالم ہو؟ اس آدمی نے پوچھا اور بولا، میں غلام نبی ہی ہوں۔ میں اتنا زیادہ زخمی ہوں کہ بیٹھ بھی نہیں سکتا۔ میرے ساتھ کیا سلوک کرو گے؟ یہ مت بھولنا کہ تم بھی مسلمان ہو۔ شفیع نے ہمیں سنایا کہ حوالدار غلام نبی سے اچھی طرح بولا نہیں جاتا تھا۔ نور عالم اور شفیع کو معلوم تھا کہ غلام نبی انڈونیشی گوریلوں کے پاس چلا گیا ہے۔ یہ تم بتاؤ ہم تمہارے ساتھ کیا سلوک کریں؟ نور عالم نے کہا، جہاں کہو گے اٹھا کر وہاں تک لے جائیں گے۔ غلام نبی نے پانی مانگا۔ ہر فوجی کے پاس پانی کی بوتل ہوا کرتی تھی۔ نور عالم اور شفیع نے بیک وقت اپنی اپنی بوتل کھولی اور غلام نبی نے ہاتھ بڑھا کر نور عالم سے بوتل لے لی اور پانی پی لیا۔ اس نے انہیں کہا کہ وہ اسے یہاں سے اٹھا کر کچھ دور تک پہنچا دیں اور خود واپس آ جائیں۔ وہ کہتا تھا کہ وہ اسے چھوڑ کر نہیں جائیں گے، اس کا مطلب تھا انڈونیشی گوریلے۔ اس نے کہا کہ اب تو وہ چلے گئے ہیں لیکن اس کی تلاش میں ضرور آئیں گے اور اسے اٹھا کر لے جائیں گے۔ اگر انگریزوں سے ترقی لینے کے لالچ میں مجھے اٹھا کر بٹالین میں لے جانا چاہتے ہو تو یہیں پڑا رہنے دو، غلام نبی نے کراتی ہوئی آواز میں کہا۔ لعنت ہے ہم پر اگر تمہیں ایسا دھوکہ دیں، نور عالم نے کہا۔ زخم کہاں کہاں ہے؟ غلام نبی نے انہیں بتایا کہ اس کی بائیں ٹانگ پر مشین گن کی 4-5 گولیاں لگی ہیں اور شاید ہڈی بچ گئی ہے۔ بائیں بازو پر بھی 2 یا 3 گولیاں لگی ہیں اور وہ کہتا تھا کہ بازو کی ہڈی بھی شاید بچ گئی ہے اور گولیوں نے پٹھے کاٹ دیے ہیں۔ اس کا خون بڑی تیزی سے بہہ رہا تھا۔ نور عالم اور شفیع نے کہا کہ ان کے پاس فیلڈ پٹیاں ہیں، وہ ٹانگ اور بازو پر باندھ دیں گے، لیکن غلام نبی نے کہا کہ یہ پٹیاں کافی نہیں ہوں گی اور وہ ان دونوں کو زیادہ دیر تک وہاں روکنا بھی نہیں چاہتا۔ نور عالم اور شفیع نے بہت بڑا خطرہ مول لے لیا تھا۔ خطرہ یہ کہ وہ اپنی کمپنی سے الگ ہو گئے تھے اور انہیں فکر ہی نہیں تھا کہ کمپنی کہاں جا نکلی ہوگی۔ انہوں نے غلام نبی کے لیے ہر طرح کی قربانی دینے کا ارادہ کر لیا۔ سپاہی محمد شفیع نے ہمیں سنایا کہ یہ غلام نبی کی ہی ہمت اور برداشت تھی کہ وہ بے ہوش نہیں ہوا تھا، ویسے اس کی حالت بہت ہی بری تھی۔ ان دونوں نے اسے مل کر اٹھا لیا۔ غلام نبی 6 فٹ قد کا ٹوٹے ہوئے جسم والا جوان تھا اور اللہ نے اسے بڑی جسمانی طاقت دی تھی۔ اصل طاقت تو اس کا ایمان تھا۔ نور عالم اور شفیع بھی کوئی کمزور آدمی نہیں تھے، لیکن مشکل یہ تھی کہ غلام نبی کی زخمی ٹانگ اور زخمی بازو کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا۔ کوئی اور ذرا کمزور آدمی ہوتا تو وہ ان زخموں سے مر چکا ہوتا۔ غلام نبی بار بار پانی مانگتا تھا اور یہ دونوں اسے پانی پلاتے تھے۔ غلام نبی نے کراہتے ہوئے انہیں بتایا کہ اس گوریلا حملے کا کمانڈر وہ خود تھا۔ وہ کیمپ کے اندر چلا گیا تھا اور اسے یقین تھا کہ اس نے 10-12 فوجی تو مار لیے تھے اور کئی ایک کو زخمی کیا تھا اور نکل بھی آیا تھا۔ گوریلے زیادہ دیر نہیں ٹھہرا کرتے۔ غلام نبی جب کیمپ سے دور نکل آیا تو پیچھے سے اس پر مشین گن فائر ہوئی تھی۔ تقریباً 1 میل دور گئے ہوں گے کہ غلام نبی نے انہیں روک دیا اور کہا کہ اسے زمین پر لٹا دیں۔ میرا خیال ہے فاصلہ 1 میل سے کچھ زیادہ کم تھا۔ ٹیکریاں اور چٹانیں اتنی زیادہ تھیں کہ چند قدموں پر مڑنا پڑتا تھا۔ بہرحال غلام نبی محفوظ جگہ پہنچ گیا۔ اب ایک کام کرو، غلام نبی نے نور عالم اور شفیع سے کہا، گیدڑ کی آوازیں نکالو اور پھر چپ ہو جانا۔ شہروں کے لوگ شاید گیدڑ کی اس آواز سے واقف نہ ہوں جو رات کو گیدڑ اکٹھے ہو کر نکالا کرتے ہیں۔ دیہات کے لوگ ان آوازوں سے بڑی اچھی طرح واقف ہیں۔ پہلے ایک گیدڑ بولتا ہے اور پھر جتنے گیدڑ وہاں موجود ہوتے ہیں یا جن گیدڑوں تک یہ آواز پہنچتی ہے وہ مل کر بولتے ہیں اور پھر سب اکٹھے ہی خاموش ہو جاتے ہیں۔ میں اس آواز کو الفاظ میں لکھ نہیں سکتا۔ اس آواز سے میں واقف ہوں کیونکہ میں دیہات کا رہنے والا ہوں
नूर आलम और शफी ने गीदड़ों जैसी आवाज़ें निकाली और चुप हो गए। 1-2 मिनट गुजरे होंगे कि गुलाम नबी के कहने पर उन्होंने फिर ऐसी ही आवाज़ें निकाली। इनकी आवाज़ें बिल्कुल गीदड़ों जैसी थी। उन्हें ये आवाज़ें 3 बार निकालनी पड़ी और कुछ दूर से ऐसी ही आवाज़ें सुनाई दी जैसे एक गीदड़ बोल रहा हो। अब गुलाम नबी ने इन्हें कहा कि बस तुम अब न बोलना, अब अगर चले जाओ तो अच्छा है। गुलाम नबी ने कहा, तुम्हें इतनी देर कंपनी से अलग नहीं रहना चाहिए, कहीं पकड़े ही न जाओ। हम तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जाएंगे, शफी ने कहा। पकड़े गए तो भागकर हम भी इंडोनेशी गोरीलों के पास चले जाएंगे। लांस नाइक नूर आलम ने भी यही बात पुरजोश लहजे में कही। गुलाम नबी ने इन्हें कहा कि एक बार फिर गीदड़ों की तरह बोलो। दोनों फिर गीदड़ों के अंदाज से चीखे तो करीब ही से गीदड़ की आवाज़ आई। चंद मिनट ही गुजरे थे कि 3 आदमी आते नजर आए। गुलाम नबी ने नूर आलम और शफी से कहा कि वो बैठ जाएं ताकि आने वालों को कोई शक न हो, और अगर इन्हें शक हो गया तो वो फ़ौरन गोली चलाकर दोनों को ख़त्म कर देंगे। इतने में 3 इंडोनेशी आए और गुलाम नबी ने उनकी ज़ुबान में कुछ कहा और वो दौड़कर गुलाम नबी तक पहुँचे, और जब उन्होंने नूर आलम और शफी को देखा तो कुछ हैरान हुए। गुलाम नबी ने कुछ इशारों में और कुछ इंडोनेशी अल्फाज में इनके साथ बात की। मालूम होता था कि वो भी इंडोनेशी ज़ुबान में अपना मतलब बयान नहीं कर सकता। 3 इंडोनेशियों ने इन दोनों की तरफ देखा, लेकिन सिर्फ 2 ने इन दोनों को बारी बारी गले लगाया और कहा, मुस्लिम समा समा। लेकिन तीसरा इंडोनेशी पीछे ही खड़ा मुस्कुराता रहा। गुलाम नबी ने इन्हें बताया कि ये जवान लड़की है, इसलिए ये इन्हें इन दोनों की तरह नहीं मिली। अच्छा दोस्तों, गुलाम नबी ने लेटे लेटे हाथ ऊपर किया और कहा, तुम दोनों चले जाओ, मेरे साथी पहुंच गए हैं। तुमने ये जो नेकी की है इसका अजर तुम्हें अल्लाह से मिलेगा। दोनों ने गुलाम नबी के साथ हाथ मिलाए, फिर इंडोनेशियों के साथ हाथ मिलाए और वहाँ से चल पड़े। इन दोनों के लिए ये समझना मुश्किल न था कि इन्हें गीदड़ों की तरह क्यों बुलवाया गया था। ये इशारा था जिससे गुरीले एक दूसरे को बता देते थे कि वो कहाँ हैं, या वो एक दूसरे को मदद के लिए बुलाते थे। मैं आपको यही बता देता हूँ कि ऐसी आवाज़ें हर रोज़ या हर एक्शन में नहीं निकाली जाती, बल्कि हर बार कोई और ही आवाज़ मुकर्रर की जाती है। सिपाही मोहम्मद शफी ने हमें सुनाया कि वो वहाँ से चल पड़े और फिर दौड़ने लगे। शफी कहता था कि गुलाम नबी ने इनका ईमान ताज़ा कर दिया था। वो बादल नखास्ता वहाँ से आए। ये गुलाम नबी की अक्लमंदी थी कि उसने दोनों को चले जाने को कहा था। अगर ये दोनों अपने जज्बात की पैरवी करते तो इन इंडोनेशियों के साथ ही चले जाते, लेकिन गुलाम नबी जज्बात में आने वाला बंदा नहीं था। ये दोनों दौड़ते हुए आए और कुछ दूर आकर ज़रा आहिस्ता चलने लगे और आपस में ये सलाह मशवरा करने लगे कि कंपनी से अलग होने की क्या वजह बताएं। शफी ने एक बात सोची, एक बात नूर आलम ने सोची, लेकिन दोनों के बहाने कोई इतने काबिल कबूल नहीं थे। उन्होंने अपने लिए एक मसला ये भी पैदा कर लिया था कि गुलाम नबी का खून उन दोनों की वर्दियों पर लग गया था, और ये खून कोई थोड़ा सा नहीं था जिसे ये छुपा लेते। इसका इलाज उन्होंने ये सोचा कि अपनी बटालियन का कोई ज़ख्मी या कोई लाश तो ज़रूर मिलेगी, इसे उठा लेंगे और कैंप में ले जाकर फेंक देंगे और कहेंगे कि ये तो ज़ख्मी था, इसलिए इसे उठा लिया था और ये रास्ते में ही मर गया। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।